अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, शुरू करते हैं आज की स्टोरीज़। अल्लाह का बाबरकत नाम लेकर जो इंतहाई आली रुतबा और बहुत जलीलुल कदर है। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और आज की स्टोरीज़ शुरू करने से पहले मेरे न्यू हॉरर चैनल जो कि हॉरर नॉवल ऑफिशियल के नेम से है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है, आप सब ने उसको सपोर्ट करना है चैनल को सब्सक्राइब करके। और बढ़ते हैं आज की खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरे साथ शेयर की है तारिक ने, जो कि सरगोदा में रहते हैं। तारिक कहते हैं कि मैं एक फल फरोश हूँ और बहुत शौक़ से खौफनाक कहानियों के चैनल सुना करता हूँ। मैंने आलमोस्ट यूट्यूब पे कई चैनल हैं जो कि सब्सक्राइब किए हुए हैं और उनकी स्टोरीज़ डेली सुनता हूँ, और उनमें एक आपका भी चैनल शामिल है। बहुत शुक्रिया आपका। मेरे भाई कहते हैं कि मैं आपके साथ ये शेयर करना चाहता हूँ कि मैं एक फल फरोश हूँ और मेरा जो काम है वो हम लोग रात तक बैठकर, यानी फ़्रूट वगैरह मैं सेल करता हूँ। और जिस जगह पर मैं फ़्रूट सेल करता हूँ वो मेन बाज़ार है, जो कि उर्दू बाज़ार के नेम से वो कहते हैं मशहूर है। सरगोदा के लिसनर आपके जानते होंगे। वहाँ पर मेरी एक फ़्रूट का मैंने ठेला लगाया होता है, यानी फ्रूट रख कर मैं एक दुकान के आगे बैठा हुआ होता हूँ। हम लोगों के साथ बहुत बहुत से खौफनाक वाक़यात होते हैं, और उन वाक़यात में कुछ वाक़यात ये हैं कि मेरे साथ एक दुकान है मिठाई की, वो भी खुली हुई होती है, और सामने मशहूर 2 ब्लॉक स्कूल है। कहते हैं कि उस स्कूल के अंदर भी बहुत असेब है, उस स्कूल के बहुत ज़्यादा वाक़यात हैं। लेकिन वो ये कहते हैं कि एक दिन मेरी जो रूटीन है, मुझे सुबह के 3-4 हो जाते हैं फ़्रूट सेल करने में, और अक्सर लोग आकर लेते हैं जिनमें जिन्नात भी शामिल होते हैं। वो रूह बदल कर आते हैं जो कि मिठाइयाँ भी लेते हैं। और मेरे साथ एक बात ये वाक़या पेश आया कि मैं एक दिन फ़्रूट की जो ठेले पर बैठा हुआ था, ठंड बहुत ज़्यादा थी, तो मुझे मिठाई वाले ने कहा कि आप ये मेरी शॉप के अंदर आ जाए। मैं शॉप के अंदर बैठ गया, जो कि उन्होंने अंदर आग जलाई हुई थी। मैं क्या देखता हूँ कि रोड के दरमियान में अचानक से एक बकरी आकर बैठ गई है, और वो बकरी देखते देखते इस कदर लंबी हो गई है, और हमारे देखते वो बकरी वहीं से गायब हो गई। मुझे शॉप वाले ने कहा कि ये बकरी नहीं थी, ये मखलूक थी, गायबी मखलूक थी, और इसको छलावा कहा जाता है। ये छलावा मखलूक होती है और इधर से उधर घूमती है और अक्सर बकरी के रूप में नज़र आती है। कहते हैं कि जो 2 ब्लॉक स्कूल था, 2 ब्लॉक स्कूल के अंदर बहुत ज़्यादा असेब है, और अक्सर टीचर्स से हम लोगों ने ये सुना है, जो कि पुरानी टीचर्स हैं वहाँ की, उमर रसीदा, वो ये बताती हैं कि इधर बच्चों के रूप में जिन्नात आकर हमारे से तालीम हासिल करते हैं, और अक्सर का पता लग जाता है। अक्सर बच्चे जब जाते हैं, वॉशरूम में जाते हैं, तो अक्सर अजीबो गरीब मखलूक़ात नज़र आती हैं और बच्चे चीखें मारते हुए वहाँ से भाग कर आ जाते हैं। कहते हैं कि एक दिन मैं अपनी इसी तरह फ्रूट सेल कर रहा था, तो मिठाई वाली की शॉप के ऊपर 3 से 4 लोग आए और उन्होंने कसीर तादाद में मिठाई ली। मुझे जहाँ मैं बैठा हुआ था अपने ठेले पर, मुझे उसने आवाज़ दी और उसने कहा कि अंदर आओ। मैं अंदर आया तो उसने मुझे कहा कि ये मेरे साथ मिठाई पैक करवाओ। उस दिन वो अकेला था शॉप पर, तो मैंने वो ढेर सारे डब्बे उसके साथ पैक करवाए और उनको दिए। वो जो लोग थे जो मिठाई लेने आए थे, वो बिल्कुल टोटली खामोश थे, बोल नहीं थे रहे, और उन्होंने काउंटर पे पैसे रख दिए थे कि हमें इतनी मिठाई चाहिए। वो कितने किलो बनती थी, हम तो देखकर ही हैरान हो गए। हमने उनको मिठाई दी, वो मिठाई लेकर गए। तो जहाँ पर मेरा ठेला लगा होता है, उसकी बैक साइड पर एक दरमियान में स्ट्रीट जा रही है, जो कि पुराने घरों की तरफ और पुराने कब्रिस्तान, बड़े कब्रिस्तान की तरफ वो रोड जाता है। उन्होंने कहा कि वो उसी रोड की तरफ गए और गायब हो गए। मुझे उस शॉप वाले ने कहा कि तुम्हें पता था ये लोग कौन है? मैंने कहा नहीं, मुझे तो नहीं पता ये लोग कौन है। तो उसने कहा कि ये सब के सब जिन्नात थे, और ये अक्सर इस टाइम पर आकर मिठाई लेते हैं। वो कहते हैं कि मेरा इस काम में अभी से वास्ता इसलिए पड़ा है कि मेरे जो फादर हैं वो मेरे साथ ये काम करवाते थे। उनकी तबीयत अब अलील है, तो इस वजह से मैं खुद ही सर्दी के मौसम में रात तक इधर बैठा हुआ होता हूँ। बैठा इसलिए होता हूँ कि बच्चों का पेट पालना होता है, और इसलिए ये जो रोड है 2 ब्लॉक स्कूल का, ये बिल्कुल मेन उर्दू बाज़ार का ये रोड है, ये बहुत ज़्यादा चलता फिरता है, और ये रात तक चलता फिरता है। इधर बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होती है वो कहते हैं, लेकिन रात के टाइम ट्रैफिक काफ़ी कम होती है, लेकिन आमदो रफ्त होती है। कुछ मुसाफिर होते हैं जो कि आकर हमसे फ़्रूट ख़रीद लेते हैं। वो कहते हैं कि इतने वाक़यात हैं बाज़ार के अंदर, अक्सर हमें अजीबोगरीब मखलूक़ात नज़र आती हैं। हमारे देखते देखते वो सड़क पर गायब हो जाती हैं, इंसानों के रूप में होती हैं, उनके रूप बदल जाते हैं,
اور بائی روڈ پر وہ نظر آتے ہیں. 2 بلاک اسکول کے اندر آتے جاتی بہت سی مخلوقات نظر آتی ہیں, روز نہیں لیکن نظر آتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ بڑا عجیب سا ایک منظر ہوتا ہے, خاموش منظر ہوتا ہے. یہ آمد و رفت ان لوگوں کی ہوتی ہے جو کہ ضروری کاموں کے لیے آ جا رہے ہوتے ہیں. رکتا نہیں ہے یہ روڈ بالکل بھی, کیونکہ یہی سیدھا روڈ ہے جو کہ قبرستان کی طرف بھی جاتا ہے, اور ادھر جنات بہت کثیر تعداد میں نظر آتے ہیں. وہ کہتے ہیں ایک اور بہت زیادہ مشہور واقعہ ہے اس روڈ کا, اللہ بہتر جانتا ہے, یہ اللہ کے چھپے ہوئے راز ہیں. انہوں نے کہا کہ ایک شخص تھا جس کی ڈیتھ کو 3 سال گزر چکے ہیں. ہم لوگ جو کہ رات کے ٹائم جتنے بھی شاپ والے جن میں اکثر زیادہ مٹھائی اور فروٹ فروش زیادہ ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک شخص تھا جس کی ڈیتھ ہو گئی تھی, وہ ادھر بازار کا ہی بندہ تھا. تو کیا دیکھتے ہیں کہ اچانک سے قبرستان والے روڈ سے ایک شخص آ رہا ہے بہت تیز موٹر سائیکل چلا کر. وہ شخص جیسے ہمارے قریب سے گزرا تو وہ وہی تھا جس کی ڈیتھ ہوئے 3 سال گزر گئے تھے. ہم سارے اس کو دیکھ کر حیران ہو گئے, جس میں بھی شامل تھا, اور وہ جو پیچھے تھا مٹھائی جو دیتا تھا وہ بھی تھا. ہم نے اس کو آنکھوں سے دیکھا اور وہ بڑی تیزی سے ہمارے پاس سے موٹر سائیکل لے کر گزر گیا, اور جیسے ہی اس نے اس روڈ کو کراس کیا ہے تو وہ آگے جا کر غائب ہو گیا. اللہ جانے وہ اللہ کی کیا مخلوق تھی. وہ وہی انسان تھا جو کہ ہو بہو اسی شکل کا تھا, وہی موٹر سائیکل, وہی کپڑے جو کہ ہم نے اس کی وفات سے پہلے اس نے پہنے ہوئے ہوتے تھے. یہ بھی ہم نے واقعہ دیکھا ہے, اور اس واقعے کو ہم نے نہیں کافی لوگوں نے دیکھا ہے, چونکہ وہ آتا ہے رات کے 3:30-4 بجے قبرستان والی سائڈ سے. وہ اب اللہ کا کیا معجزہ ہے, وہ کیا مخلوق ہے اللہ کی جو کہ اس انسان کے روپ میں نظر آتی ہے اور پھر غائب ہو جاتی ہے. میں نے اپنی زندگی میں بہت سے واقعات سنے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بہت سے واقعات دیکھے ہیں, سنے ہیں. طارق کہتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات بہت زیادہ ہوتے ہیں, اور میں آپ کے ساتھ اور بھی سٹوریز شیئر کروں گا. سردی کے موسم میں تو اتنی کل کے دن جو وہ کہتے ہیں فوگ تھی, کچھ نظر نہیں آ رہا تھا, لیکن میں سٹل اپنے اسی ٹھیلے پر بیٹھا تھا مٹھائی فروش والے کے ساتھ. میں اندر چلا جاتا ہوں, اور جب مجھ سے کوئی چیز لینے کے لیے کوئی آتا ہے تو میں اس کو دے دیتا ہوں. یہ اسٹوری تھی طارق کی جو انہوں نے سرگودا سے شیئر کی. بڑھتے ہیں آج کی لاسٹ خوفناک سٹوری کی طرف. یہ سٹوری میرے ساتھ شیئر کیا سعدیہ عزیز نے. سعدیہ عزیز کہتی ہیں کہ میں فیصل آباد میں رہتی ہوں, اور چند خوفناک واقعات آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. میرے ہسبینڈ جو کہ سعودی عربیہ میں جاب کرتے ہیں, انہوں نے بتایا کہ ان کے ساتھ بہت سے واقعات ادھر پیش آتے ہیں. سعودی عربیہ میں کہا جاتا ہے کہ وہ جنات کی ہی سرزمین ہے, وہاں پر بہت جنات ہوتے ہیں, اور وہ لوگوں کو باقاعدہ طور پر نظر آتے ہیں. زیادہ تر جنات کی جو تعداد ہے وہ مسلمان ہیں, اور وہ مسلمان جنات انسانوں کو نماز پڑھے بغیر ادھر رہنے نہیں دیتے. میرے ہسبینڈ جس فلیٹ میں رہتے تھے ان کے ساتھ 2 جو تھے وہ نان مسلم تھے. ظاہری بات ہے وہ نماز نہیں پڑھتے تھے, تو وہ ان کو ادھر رہنے نہیں دیتے تھے, ان کو مارتے تھے, ان کے اوپر تشدد کرتے تھے. وہ سوئے ہوتے تھے تو پتہ نہیں لگتا تھا, ان کے اوپر کوئی پانی کا جگ پھینک دیتا تھا سردیوں کے موسم میں, ٹھنڈے پانی کا, اور جب وہ سوئے ہوتے تھے تو ان کو اٹھا کر وہ چیزیں مخلوقات نیچے پھینکتی تھی. پتہ کروانے پہ چلا کہ یہاں پر مسلمان جنات ہیں اور وہ نان مسلم لوگوں کو نہیں رہنے دیتے کیونکہ وہ نماز نہیں پڑھتے. سعدیہ کہتی ہیں کہ میرے ہسبینڈ یہ بتاتے ہیں کہ زیادہ تر ادھر جو واقعات ہیں ان میں یہ چیز شامل ہے کہ وہ لوگ نماز کے بہت پابند ہیں, اور جو نماز نہیں پڑھتا وہ فلیٹس میں ان لوگوں کو بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں. میرے ہسبینڈ کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جو 2 نان مسلم لوگ تھے ان کو وہ جنات بہت تنگ کرتے تھے. پہلے وہ یہ سمجھتے تھے کہ شاید ہم ان کے اوپر پانی وغیرہ پھینک دیتے ہیں, لیکن وہ بعد میں یہ پتہ لگا کہ وہ تو جنات ہیں جن کا یہ کام ہے. وہ ان کو ادھر نہیں بیٹھنے دیتے تھے, ان کو مارتے تھے, تشدد کرتے تھے نماز کے ٹائم پر بہت زیادہ. پھر انہوں نے وہ فلیٹ چھوڑ دیا. آخر میں ہمیں پتہ لگا کہ انہوں نے سعودی عربیہ چھوڑ کر وہ کسی اور کنٹری میں چلے گئے جہاں پر ان کو یہ نماز کی پابندی کی والی بات کا مسئلہ نہ ہو. یہ بالکل وہ کہتے ہیں ریئل واقعہ ہے جو کہ سعودی عربیہ میں میرے ہسبینڈ نے بتایا. کہتے ہیں وہاں پر ہم بہت سے جنات دیکھتے ہیں. ادھر عورتوں کی بھی کثیر تعداد ہے جنات کی جو کہ گروہ میں ہوتی ہیں اور ہماری آنکھوں کے سامنے سے غائب ہو جاتی ہیں. وہ کیا مخلوقات ہیں, اللہ کے کیا وہ راز ہیں, کہاں سے آتی ہیں کہاں سے نہیں آتی اور چلی جاتی ہیں. شاپ سے چیزیں وہ بھی انہوں نے بتایا وہ خریدتی ہیں. تو اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں سعدیہ کہتی ہیں جو کہ ہمارے ساتھ پیش آتے ہیں. تو یہ چھوٹا سا ایک شارٹ سا واقعہ تھا سعدیہ کا جو میں نے شیئر کیا. بہت شکریہ سعدیہ اپنا یہ شارٹ سا واقعہ شیئر کرنے کے لیے.
یہ تھی آج کی خوفناک کہانیاں لسنرز. کیسی لگی آپ کو؟ اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں اور میرے اس نیلم وائس آفیشیل چینل کو سپورٹ کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے. اور والدین جیسی خوبصورت نعمت کی قدر کریں، ان سے محبت کریں، نماز، درود شریف و قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنا لیں تو کامیابیاں ضرور ہمارے قدم چومیں گی. اپنی ہوسٹ نیلم یاسین کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.